पढ़ने और पढ़ाने का है। दरसगाहों में बैठ कर के हम इल्म दीन बच्चों को पढ़ाते हैं, तो वही आदत व अतवार हमारे बने हुए हैं। और हम यही चाहते हैं कि हमारे हर छोटे छोटे से गांव के अंदर ऐसे ऐसे जय्यद आलिम पैदा हों कि अगर बातिल तंजीमें उनके सामने आकर के खड़ी हो जाएं और कुरान की किसी आयत के ऊपर एतराज़ करें, तो वो उसको कुरान की आयत इस अंदाज से समझाएं कि वो सिर्फ माने नहीं बल्कि उसकी हक़ानियत समझ करके इस्लाम के दामन में आकर के अपने आप को कुर्बान कर दें। ये कब होगा? ये तब होगा कि जैसे कहा गया था, इक़ाब रूह जब बेदार होती है जवानों में, इक़ाब रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। और डॉक्टर इकबाल ने कहा कि तू शाही है परवाज़ है काम तेरा, तू शाही है परवाज़ है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। शाही एक बहुत ताकतवर परिंदा होता है, लेकिन यही शाहीन अपने बच्चों को जब जाग के घोंसलों के अंदर रख देता है, जाग फारसी में कहते हैं कौवे को, अगर यही शाही अपने बच्चों को जब जाग के घोंसलों में रख देता है, तो वो बच्चे तो शाहीन के ही होते हैं, लेकिन सूरत व सीरत आदत व अतवार कौवे वाले उसके अंदर जब पैदा हो जाते हैं, तो वो अपनी हकीकत को भूल जाता है, अपने निशान, अपने अज़्म मुसम्मम को भूल जाता है। तो आज यही वजह है कि डॉक्टर इकबाल ने हमें शाहीन से ताबीर फरमाया, लेकिन आज हम अपनी हकीकत को भूले हुए हैं, आज हम अपनी पहचान को भूले हुए हैं, आज हम अपने पुरखों और बुजुर्गों के उसूल और रिवाज के ऊपर अमल पैरा नहीं है कि जिसकी बुनियाद पे आज वो मुसलमान कि जो कभी आसमानों की बुलंदियों से बातें करने वाला हुआ करता था, आज ज़मीन की पस्तियों पे अपने आप को लाचार और बेबस होना महसूस कर रहा है। उसकी वजह यही है कि आज हमने अपने किरदार को अपने अमल से खारिज कर दिया है, और जिस दिन हमारा किरदार हमारे अमल के अंदर दाखिल हो जाएगा, जिस दिन हमारी बहबूदियत हमारे ज़मीर के अंदर दाखिल हो जाएगी, जिस दिन हमारे मकासद हमारे मुस्तक़बिल के अंदर आ जाएंगे, जिस दिन हमारे हौसले हमारी क़ुव्वतों की ढाल बन जाएंगे, जिस दिन हमारे इरादे हमारी ज़िंदगी के मिशन और टारगेट बन जाएंगे, तो उस दिन किसी मुसलमान को या किसी मुस्लिम नौजवान कम्युनिटी को बड़ी लंबी चौड़ी तकरीर सुनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस एक ऐसा वाबेला और बलबला होगा कि उसके सामने बस बिस्मिल्लाह की तिलावत की जाएगी और वो अपने इरादे के लिए अपने सफर की तरफ रवा दवा हो जाएगा। लेकिन ये कब होगा? ये तब होगा कि जब हमारे अंदर दीन का इल्म होगा, इल्म तफसीर हमारे अंदर होगा, इल्म हदीस हमारे अंदर होगा, इल्म रिजाल हमारे अंदर होगा, इल्म फ़लसफ़ा हमारे अंदर होगा, इल्म बलागत हमारे अंदर होगा। ये तब जाकर के हम अपनी मंजिलों को चुन सकते हैं, अपनी मंजिलों को तय कर सकते हैं। लेकिन जिस दिन से हमने इन तमाम चीज़ों को छोड़ा है, जिस दिन से हमने इन सारी चीज़ों को पसे पुश्त डाला है, तो तारीख़ की सफ़े हस्ती से हमारा नाम मिटता हुआ नज़र आ रहा है। हमारा नौजवान, हमारी कौम जब तक तालीम याफ्ता रही, जब तक एजुकेशन इसके पास रही, जब तक कि हमारे समाज, हमारी कौम की माएँ पढ़ी लिखी रही, उनके बच्चे पढ़े लिखे रहे, आप तारीख का मुताला करें कि 1500 साल तक, यानी 1500 ईस्वी सन तक हमने हुकूमत की, हमने इक़्तिदार हासिल किया, हमने कौमों की क़यादत की, तमाम कौमों ने हमारी पनाह में आकर के पनाह ली, तमाम कौमों ने हमें अपना मुशीर बनाया,
तमाम कौमों ने हमें अपना हाकिम बनाया, तमाम कौमों ने हमारे फैसलों को कबूल किया, तमाम कौमों ने हमें फैसल चुना। लेकिन जिस दिन से हमने अपने तालीम को अपने पीछे छोड़ा, जिस दिन से हमारे घरों के अंदर तालीम से मुतनाही बढ़ती गई, जिस दिन से हमारे समाज के अंदर तालीम से दूरी होती चली गई, और जैसे जैसे हम तालीम से दूर होते चले गए, वैसे वैसे हम पसमानदा होते नजर आ रहे हैं, वैसे वैसे हम पस्तियों की वादियों में गिरते हुए नजर आ रहे हैं, वैसे वैसे हम अपने वक़ार और ज़मीर को खोते हुए नजर आ रहे हैं, वैसे वैसे हम अपने मुस्तक़बिल में अपने हाथों से आग लगाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन अगर हमें अपने आप को आग से बचाना है, अगर अपने मुआशरे को अपने मुस्तक़बिल के अंदर उरूज पे लेकर के आना है, तो हमें अपने दीन का पालन करना होगा, हमने अपने बच्चों को तालीम दिलाना होगी। और यही कुरान का मकसद भी है, इस्लाम का मकसद भी यही है कि जब तुम इल्म दीन हासिल करोगे और जब तुम इल्म का दीन का इल्म रखोगे, तो कोई भी कौम उस वक्त तक तुम्हें गुमराह नहीं कर सकती है कि जब तक कि तुम्हारी दहलीज के ऊपर दीन रहेगा, जब तक कि तुम्हारे अंदर तालीम रहेगी। इसलिए कि तालीम एक ऐसा नशा है कि इंसान के अंदर जब तालीम होती है तो दुनिया की ताकत, पैसा तो दूर की बात है, हमें सब्र इस्तक़लाल से भी नहीं हरा सकती, हमें इक़्तिदार से भी नहीं हरा सकती, हमें किसी भी दुनिया की मानवीयत वाली चीज से भी अपने आप को मानूस नहीं करा सकती। इसलिए कि जब तक वो हमारे तालीम के शरारों के ऊपर आबे सर्द डालने वाले होंगे, तब तक हमें मुस्तफ़ा की तालीम से ऐसा सहारा मिलेगा कि हम दुनिया में भी उभरेंगे और क़यामत में भी इंशाअल्लाह उभरेंगे। लेकिन तालीम सबसे अव्वल, तालीम सबसे पहले। आज हमारे समाज, हमारे मुआशरे में, हमारे दरमियान में अगर सबसे बड़ी किसी चीज की कमी है तो वो तालीम की कमी है। तालीम न दुनिया भी हमारे पास है और न दीन भी हमारे पास है। आपको मालूम होगा मेरी मालूमात के मुताबिक मैट्रिक का पहला एग्जाम 1838 में हुआ था। हिस्ट्री की बात है, तारीख की बात है, कुछ मौरख ने कुछ लिखा है, किसी ने कुछ लिखा है, लेकिन बहरहाल मैं अपनी मालूमात और मेरे अपने मुताले के ज़ाविये के एतबार से मैट्रिक का सबसे पहला एग्जाम 1838 के अंदर हुआ था। तो उस वक्त जापानी लीडरों ने, जापानी हुकूमत ने तय ये किया था कि जो बर्रे सगीर के लोग हैं, यानी कि हम लोग जो हैं, हम उनसे अकल में आधे हैं, यानी कि उनके अंदर समझने की 100% क्वालिटी है और हमारे अंदर 50% है। तो उन्होंने हमारे एग्जाम का एक ज़ाविया तय किया, और तय कौन सा किया कि हमारे लिए 60 या 68 नंबर का पर्चा बनेगा, लेकिन बाकी जो लोग हैं हमारे मुल्क से अलग हैं, बर्रे सगीर के लोग हैं, उनके दिमाग, उनकी अक्लें थोड़ी कम होती हैं, तो उनके लिए 33.5% यानी कि 33% 5 का पर्चा बनाया जाएगा। और यही मेयार 1870 के अंदर भी दोहराया गया, और इसके अंदर कोई ना तब्दीली की गई और ना तब्दीली हुई। और आज भी हम 38 या 18% के ऊपर मार्क्स तलाश करते हैं और कामयाबी की जमानतें भी लेते हैं। हमारे स्कूल और कॉलेजेस वगैरह में सिलेबस जो पढ़ाए जाते हैं, सब्जेक्ट जितने होते हैं, उनके अंदर से हमारी तारीख का नाम और निशान खत्म, उनके अंदर से हमारे अकाबरीन का नाम खत्म। हमारे यहाँ स्कूल के अंदर जो सिलेबस दाखिल हैं, जो पढ़ाया और पढ़ाया जाता है, उसका हाल ये है कि जो किताब में लिखा होता है टीचर वही बोर्ड के ऊपर लिख देता है। जो किताब में होता है टीचर वही बोर्ड के ऊपर लिख देता है, बच्चे उसी को अपनी कॉपी के अंदर उतार लेते हैं और उसी के ऊपर पैराग्राफ करते हैं। और हाल ये होता है कि एग्जाम के लिए उन्हीं में से कुछ पैराग्राफ चुने भी जाते हैं और बच्चे को एग्जाम में दिए जाते हैं कि जिसकी बुनियाद पे बच्चे
اگر 70% یا 50% یا 85% یا 90% اگر وہ لے کر کے آتے ہیں تو ماں باپ خوشی کا جشن مناتے ہیں. لیکن آج ہماری تعلیم کا حال یہ ہے کہ جو بچے آج ہمارے اسکول اور کالجوں میں جا کر کے 80, 90 یا 65% جو پرسنٹیج مارکس لے کر کے جو آتے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے کوئی الگ سے نہیں پڑھا ہوتا ہے, بلکہ ٹیچر نے جو کتاب میں سے لے کر کے بورڈ پہ لکھا تھا اس کے بعد جو انہیں رٹھا کر کے کاپی میں لکھوا دیا گیا اسی میں سے کچھ سوالات چن کر کے ایگزام میں دے دیے, جس کو لکھنے کے بعد آج وہ اپنے آپ کو ایک کامیاب انسان محسوس کر رہے ہیں. ایسا ہے نا, ایسا ہی ہے نا, غلط تو نہیں بول رہا ہوں میں, کیونکہ میں نے بھی پڑھا ہے تو میں نے بھی دیکھا ہے, میں نے بھی نقل ماری ہے. ٹیچر سارے بورڈ پہ لکھ دیتے ہیں. حال یہ ہے کہ ہمارے یہاں تعلیم کا نظم و نظام بالکل الٹا ہے, تعلیم کا معیار بالکل بگڑا ہوا ہے. چاہے وہ اسکول ہو, چاہے وہ کالج ہو, یا پھر ہمارے دینی مدارس ہوں, نہ وہاں پہ کوئی اچھا نصاب, نہ ہمارے دینی مدارس میں کوئی اچھا نصاب, نہ ہمارے معاشرے میں کوئی دین کا نصاب, نہ ہمارے درمیان میں پڑھنے پڑھانے والے موجود, نہ دین ہمارے گھروں کے اندر موجود, نہ تعلیم ہمارے بچوں کے اندر موجود. تو جب نہ تعلیم ہمارے گھروں میں ہے, نہ تعلیم ہمارے مدرسوں میں ہے, نہ تعلیم ہماری مسجدوں میں ہے, نہ تعلیم ہمارے مکتبوں میں ہے, نہ تعلیم ہمارے پیرنٹس کے اندر ہے, نہ تعلیم ہمارے گھر والوں میں ہے, تو آج آپ یہ بتائیں کہ کس بلندی کی آپ بات کر رہے ہیں؟ کون سی خلا میں جا کر کے آپ اپنی جگہ تلاش کرنے کی بات کرتے ہیں؟ پوری دنیا کے اندر واحد سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, ٹیکنالوجی کا بڑا عروج ہے اس وقت. اگر آپ سوشل میڈیا کے اوپر ایکٹیو ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کے اندر اگر کسی قوم کو لاچار اور مجبور سمجھا جاتا ہے تو وہ آج صرف اور صرف کوئی اور قوم نہیں ہے بلکہ ہماری اور آپ کی مسلم قوم ہے. ہر جگہ ہمیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے, ہر جگہ ہمارے معاملات کو اچھالا جاتا ہے, چاہے سیاست ہو, چاہے سباحت ہو, چاہے نشست ہو, چاہے مجلس ہو, چاہے ہندوستان کا قانون ہو, چاہے اسمبلی کا قانون ہو, چاہے پارلیمنٹ کا قانون ہو, چاہے راجیہ کا قانون ہو, چاہے کیندر کا قانون ہو, کوئی بھی قانون ہو, سارے معاملات میں اگر کسی کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو وہ صرف اور صرف ہماری قوم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں کو معلوم ہے کہ ان کی قوم کے اندر تعلیم نہیں ہے. ان کو جیسا کہو گے یہ ویسا مان لیں گے, ان کو جیسا ڈراؤ گے یہ ویسا ڈر جائیں گے, ان کو جیسا دھمکاؤ گے یہ ویسے دھمک جائیں گے, ان کو جیسا پڑھاؤ گے یہ ویسے پڑھ جائیں گے. اس لیے کہ ہمارے اندر خود کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے, ہمارے اندر خود کوئی قابلیت نہیں ہے. آج سارا کا سارا نوجوان ایک ہی اس کی واحد مشن, ایک ہی اس کا واحد مشن اور ایک ہی اس کی نظر ہوتی ہے کہ شاید کہ مجھے آسمان سے کوئی مدد ملے گی, یا مسلمان کا بھی یہی تقاضا ہے کہ مجھے آسمان سے کوئی مدد ملے گی. مجھے کوئی مارنے والا ہے یا مجھے کوئی ڈرانے والا ہے تو مجھے آسمان سے مدد ملے گی. میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہر بندے کو زندگی کے ہر موڑ کے اوپر اپورچونٹی عطا فرماتا ہے. اپورچونٹی خود سے اپنے بلبوتے کے اوپر اس کا آپ کو الیکشن کرنا ہوگا, اس میں کھڑا ہونا ہوگا, آپ کو خود ایکٹیو ہونا ہوگا. اور جب ایکٹیویٹیز آپ کے اندر خود موجود ہوگی تو دنیا کی کوئی بھی قوم آپ کو مظلومیت کے دہانے پہ لا کر کے کھڑی نہیں کر سکتی ہے. اگر آپ جب تک رہیں گے اپنے سر کو فخر کے ساتھ بلند کرتے ہوئے نظر آئیں گے, اور جب آپ کو اگر کسی بھی اعتبار سے ضرورت پڑے گی تو یہ کتابیں صرف تمہارے پڑھنے کے کام میں نہیں آئیں گی بلکہ یہ کتابیں تمہارا ہتھیار بھی بنتی ہوئی نظر آئیں گی. لیکن حال یہ ہے کہ ہمارے یہاں یہ تمہیدی باتیں ہیں جو میں آپ سے باتیں کر رہا ہوں. انشاءاللہ العزیز ابھی میں گفتگو کروں گا آپ سے, اور میں نے جن آیت مقدسہ کو موضوع سخن بنایا ہے اس کے اوپر بھی میں آپ سے بات کروں گا انشاءاللہ. باقی یہ سارے پہلو آج ہمارے درمیان میں موجود ہیں, لیکن نہ ہم اس کے اوپر کان رکھتے ہیں
نہ سننا پسند کرتے ہیں اور نہ قبول کرنا پسند کرتے ہیں۔ ہمیں سنتے ہوئے کیا مزہ آتا ہے؟ ایک بار سبحان اللہ کہہ دو جنت تمہیں مل جائے گی، ایک بار درود شریف پڑھ لو تمہیں جنت مل جائے گی۔ میرے بھائی بغیر کرے تو گھر میں روٹی نہیں ملتی ہے، تو بغیر اچھے عمل کیے ہوئے جنت تمہیں کیسے مل جائے گی؟ جب بغیر کام کیے ہوئے تمہیں تمہارے چولہے پہ پکی ہوئی روٹیاں نہیں مل رہی ہیں، تو پھر یہ کیسے امید لگا ہوئے ہے کہ دنیا کی ساری برائیاں میرے اور آپ کے اندر موجود ہیں اور جنت کی لو اور جنت کی توقع کیے ہوئے ہیں؟ جنت کوئی ہماری اور آپ کی وراثت نہیں ہے۔ جنت کا راستہ بڑا مشکل ہے۔ جنت کے راستے پہ آپ کے اوپر ظلم بھی ہوگا، جنت میں جانے کے لیے آپ کے ایمان کا امتحان بھی ہوگا، جنت میں جانے کے لیے آپ کے گھروں کو بھی اجاڑا جائے گا، جنت میں جانے کے لیے آپ کے منہ پہ تماچے بھی پڑیں گے، جنت میں جانے کے لیے آپ کے اوپر پریشانیاں بھی آئیں گی، جنت میں جانے کے لیے آپ کی فصلوں کے اندر آگ بھی لگے گی، جنت میں جانے کے لیے آپ کے گھروں سے جانے بھی جائیں گے، جنت میں جانے کے لیے آپ کے گھروں کے اندر ایکسیڈنٹ بھی ہوں گے، جنت میں جانے کے لیے آپ کی جسم کی آزمائش بھی ہوگی، جنت میں جانے کے لیے آپ کے گھروں کے اندر فاقہ بھی داخل ہوگا، جنت میں جانے کے لیے آپ کے پھلوں کا بھی نقصان ہوگا، جنت میں جانے کے لیے آپ کے اندر خوف بھی بٹھایا جائے گا۔ یہ تمام امتحانات پاس کرنے کے بعد اور صابر و شاکر رہنے کے بعد تب جا کر کے آپ کو مجدہ دیا جائے گا کہ اب آپ جنت کے حقدار ہیں۔ لیکن حال یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اگر ایک تھوڑی سی پریشانی آ جائے تو ہم تو ناشکر بن جاتے ہیں اور بات کرتے ہیں بڑی بڑی کہ ہم تو جنتی ہیں، ہم تو جنت میں جانے والے ہیں۔ یہ شیطان نے ہمیں اور آپ کو گمراہ کر کے رکھ دیا ہے۔ میرے بھائیوں، اگر ہمیں اپنے آپ کو سنوارنا ہے، اپنے آپ کو سدھارنا ہے، تو ہمیں سب سے پہلے اپنے اندر اپنے رب کا خوف پیدا کرنا ہوگا، اور جب ہمارے رب کا خوف ہمارے اندر پیدا ہوگا تو انشاءاللہ العزیز ہم گناہ کرنے سے بھی بچیں گے اور دوسروں کو بھی بچائیں گے۔ یہ ولادت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس نام سے اس کو موسوم کیا گیا۔ جاپان یونیورسٹیز کے جاپان یونیورسٹیز میں، اکثر یونیورسٹیز میں 3 کلاس تک بچوں کو ایک ہی سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے، اور وہ کون سا؟ اخلاقیات۔ کون سا سبجیکٹ؟ بولیے، کون سا سبق پڑھایا جاتا ہے بچوں کو؟ اخلاق کے تعلق سے۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ جاپان والوں کے پاس یہ بات کیسے پہنچ گئی، اور جاپان کے لوگ اس سبجیکٹ کو اپنے اسکولوں کے اندر نصاب پہ داخل کیوں کیے ہوئے ہیں؟ ان کے کسی بہت بڑے لیڈر نے یہ بات نہیں لکھی ہے، ان کے کسی رہنما نے یہ بات نہیں لکھی ہے، بلکہ ان کے یہاں پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول نقل کیا جاتا ہے، اور وہ قول کیا ہے؟ حضرت علی فرماتے ہیں کہ جس کا اخلاق نہیں اس کا دین نہیں، جس کا اخلاق نہیں اس کا دین نہیں، جس کا اخلاق مضبوط نہیں ہے اس کا دین مضبوط نہیں ہے، اور جس کے پاس اخلاق نہیں ہے اس کے پاس تعلیم نہیں ہے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول نقل کیا جاتا ہے کہ جس کی بنیاد پہ وہاں پہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو 3 کلاس تک صرف اور صرف اخلاقیات کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، اور بچوں کے ضمیر کے اندر یہ بات بٹھائی جاتی ہے، اے بیٹے ابھی تم بچے ہو، لیکن جب تم بڑے ہوگے تو تمہیں ہر موڑ پہ اس کی ضرورت پیش ہوگی، اور کبھی اس کے دامن کو مت چھوڑنا۔ ہمارے یہاں پہ اگر کوئی بندہ کسی کو کوئی چیز دیتا ہے اور وہ اس کا موڈ آف ہوتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے؟ ارے چھوڑ لینے دے یار، ہٹا لگ، دماغ خراب کرتا ہے، بولتے ہیں نا، عموماً اس طریقے سے بولا جاتا ہے یہ جملہ۔ لیکن کبھی آپ نے آؤٹ آف انڈیا والوں کے کلچر کو دیکھا ہے؟ کبھی باہر والے کلچر والوں کو دیکھا ہے آپ نے؟ ان کے کلچر پہ نظر دوڑائیے۔ اگر ان کو کوئی چیز دی جاتی ہے اور اگر وہ اس کو لینے کے لیے راضی نہیں ہوتے تو اس کے بعد بھی جواب میں کہتے ہیں نو تھینک یو سر۔ آپ اس جملے کو سمجھتے ہیں؟ ہمارے یہاں پہ اگر کوئی کسی کا کام کر دیتا تو ہم کہتے ہیں تھینک یو سر، شکریہ سر، لیکن اگر وہیں پہ کوئی چیز ہمیں ہماری طبیعت کے خلاف دی جاتی ہے تو ہمارے اندر ایک غصہ اور جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ لیکن کبھی آپ نے باہر والوں کے کلچر کو دیکھا ہے؟
کہ اگر ان کو کوئی چیز دی جائے اور وہ ان کی عقل کے خلاف بھی ہو لیکن اس کے بعد بھی وہ ادب کے دائرے میں منع کرتے ہیں کہ نہیں سر مجھے نہیں چاہیے، نو تھینک یو. کیا مطلب ہے اس کا؟ اس ایک جملے سے ان کی تعلیم کا پتہ چلتا ہے، ان کے ادب کا پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے ہمارے دین کے ادب کو کتنا سمجھا ہے. لیکن جو اسلام ہمارے لیے مرکز حیات بن کر کے آیا، آج اسی دین کا ادب ہماری قوم اور ہماری سماج میں نہیں ہے. ہو سکتا ہے شاید میری باتیں آپ کو یہ تھوڑی ایسی لگتی ہو کہ پتہ نہیں مولوی صاحب ٹائم پاس کر رہے ہیں، لیکن حقیقت بات یہی کہ بنیادی چیزیں یہی ہیں کہ جو آج ہمارے معاشرے کے اندر بڑی سختی کے ساتھ جن کی ضرورت ہے، اور ہماری نوجوان، اب دیکھیں یہ موبائل بنانے والے، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے میں نے کیا بولا ہے کیا نہیں بولا، کچھ پتہ نہیں ہے. ان کو ویڈیو بنا رہے ہیں، ان کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے کہ میں کیا بول رہا ہوں کیا نہیں بول رہا ہوں. بس ان کا ایک ہی چیز کے اوپر فوکس ہے اور وہ ہے ویڈیو بنانا. بھیا میں امام صاحب ہوں، تمہارا پاس ٹائم میں دیکھتے ہوگے مجھے یار. سنو، یہ باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ جلدی سے سننے کے لیے نہیں ملیں گی آپ کو، اس لیے کہ ہر تقریر والے کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو اپنا ٹائم پاس کرنا رہتا ہے، اور یہ مجھے بھی بڑے اچھے سے آتا ہے. 1 گھنٹے کی تقریر کرنا ہے، کتنا ٹائم اس میں پاس کرنا ہے اور کتنا لے دے کر کے آپ کو سبحان اللہ بلوانا ہے، کتنا آپ کو مچلوانا ہے اور کتنا آپ کے اندر جوش پیدا کرنا ہے، یہ بہت ہٹوتی مجھے اچھے سے آتی ہے الحمدللہ. لیکن میں یہاں پہ امام ہوں، اور کل قیامت میں اماموں کے تعلق سے، حاکموں کے تعلق سے قرآن مجید نے فیصلہ فرما دیا، فمن اوتی بامامہم. کل قیامت میں تمہارے اماموں کے ساتھ تمہیں بلایا جائے گا اور تم سے پوچھا جائے گا بتاؤ تمہارے اندر دین کی تعلیم کیوں نہیں آئی؟ تو تمہارا اشارہ یہی ہوگا، مولا ہم نے اپنے مسلح امامت پہ اس امام کو چنا تھا، اس نے تیرے دین کو سمجھا تھا، تیرے دین کو پڑھا تھا، لیکن اے مولا اس نے کبھی ہمیں تیرے دین کی بات کو نہیں بتایا، اس نے اپنے سارے معاملات تو ہمارے سامنے رکھے لیکن کبھی تیرے قرآن کی بات کو اس نے ہمیں نہیں رکھا. مولا اس نے گمراہی کی طرف تو ہمیں لے جا کر کے راضی کر دیا، لیکن کبھی ہمیں اس نے دین کی راہوں میں لا کر کے شعاؤں سے ہمیں ہمکنار نہیں کرایا. اے پروردگار عالم، ہم نے تیرے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی لیکن کبھی اس نے ہمیں سمجھنے کا موقع نہیں دیا. ہم نے تیرے نبی کی زندگی کو سمجھنے کی کوشش کی لیکن کبھی اس نے تیرے نبی کی زندگی کو سمجھنے کا موقع ہمیں نہیں دیا. اے مولا ہم تیرے قرآن کے راستے پہ چلنا چاہتے تھے لیکن کبھی اس نے ہماری پشت پناہی نہیں فرمائی. محشر کا میدان ہوگا، کہنے والے آپ ہوں گے، سننے والا میں ہوں گا. آج میں دنیا میں اگر آپ سے بچ سکتا ہوں تو میں بچ سکتا ہوں اس لیے کہ میں اپنی مرضی کا مختار ہوں. میں جہاں چاہوں وہاں جا سکتا ہوں، میں یہاں سے جاؤں تو دوسری جگہ جا سکتا ہوں. آپ مسجد سے نکلے دوسری مسجد میں نماز پڑھ سکتے ہیں لیکن یاد رکھنا کل قیامت کا دن ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، نہ کسی کا بہانہ چل سکتا ہے نہ کسی کا ہیلا چل سکتا ہے. کہنے والا رب ہوگا، سننے والا رب ہوگا، بولنے والے ہم ہوں گے، جواب دینے والے ہم ہوں گے. یہاں زبان سے ہم بہانہ بنا سکتے ہیں، ہاتھ ہمارے مجبور ہیں بول نہیں سکتے ہیں، بال ہمارے مجبور ہیں بول نہیں سکتے ہیں، زبان ہماری مجبور ہے بول نہیں سکتی ہے، آنکھیں ہماری کمزور ہیں بول نہیں سکتی ہے، پیر ہمارے مجبور ہیں بول نہیں سکتے ہیں، دل ہمارا اندر چھپا ہوا ہے بول نہیں سکتا ہے، رگیں ہمارے جسم کے اندر پیوست ہیں بول نہیں سکتی ہے، خون کی روانی ہمارے جسم کے اندر موجود ہے بول نہیں سکتی ہے. لیکن کل قیامت کا دن ایسا دن ہوگا کہ پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے اگر تمہاری زبان خاموش ہوگی تو تمہارے بالوں کے اندر سے آواز نکلتی ہوئی نظر آئے گی، اگر تمہارے بالوں کے اندر سے بھی آواز نہ نکلے گی تو تمہارے جسم کی کھال بولتی ہوئی نظر آئے گی، اگر تمہارے جسم کی کھال بھی نہ بولے گی تو تمہارے جسم کے ناخن بولتے ہوئے نظر آئیں گے، اگر تمہارے جسم کے ناخن بھی نہیں بولیں گے تو تمہاری ایڑیاں بولتی ہوئی نظر آئیں گی، حتیٰ کہ اگر تم کسی بھی چیز سے پھرنے کی کوشش کرو گے تمہیں بھاگنے کا موقع نہیں دیا جائے گا. اور میرے نبی نے ارشاد فرما دیا ہے اسألک فی الحیات قیامہ، یعنی کہ قیامت کے دن زندگی کے ایک ایک لمحے کا تم سے سوال کیا جائے گا، تم سے پوچھا جائے گا، تمہاری زندگی کے بارے میں سوال ہوگا. اس وقت تم کیا جواب دینے والے ہوگے؟ سوال یہی ہوگا مولا ہمارا امام یہی کھڑا ہے، اس نے تو ہمیں کچھ بھی نہیں بتایا، قرآن اس نے پڑھا تو تھا لیکن ہمیں سمجھایا نہیں تھا، حدیث اس نے پڑھی تو تھی لیکن ہمیں بتایا نہیں تھا، تیرے ترجمے کو اس نے سمجھا تو تھا لیکن ہمیں سمجھایا نہیں تھا، ہم قرآن پہ آنے والے تو تھے لیکن قرآن پہ لانے والا کوئی نہیں تھا، ہم مسجد میں جانے کی کوشش کرتے تھے لیکن ہمیں ابھارنے والا کوئی نہیں تھا، ہم نماز پڑھنے کی کوشش کرتے تھے لیکن شیطان کے چنگل سے بچانے والا کوئی نہیں تھا. آج دنیا میں میں آپ سے بچ سکتا ہوں یا آپ مجھ سے بچ سکتے ہیں، یہ باتیں میری آپ کو اتر سکتی ہے یا نبی بھی اتر سکتی ہے، لیکن کل قیامت کا دن ہوگا، آپ بھی کھڑے ہوں گے میں بھی کھڑا ہوں گا، زمین تانبے کی ہوگی، نہ بھاگنے والے آپ ہوں گے نہ بھاگنے والا میں ہوں گا، نہ بہانا آپ بنا سکتے ہیں نہ بہانا
मैं बना सकता हूँ, ना मैं आपको छोड़ के जा सकता हूँ, ना आप मुझे छोड़ करके जा सकते हैं। बल्कि कुरान ने तो अटली फैसला हमारे लिए इरशाद फरमा दिया है, इन्ना यौमल फस्ल काना मीक़ातुहु, यानी कि तुम्हारे लिए एक वो मियाद मुकर्रर है कि जिस दिन तुमसे हिसाब किताब होगा, और जब हिसाब किताब होगा तो ऐसे कि नहीं छोड़ा जाएगा। फमन ऊतिया बिइमामिहिम, यानी कि इमामों के साथ तुम्हें बुलाया जाएगा। तो अगर आज बातें मैंने तुम्हें नहीं बताई, कल रब की बारगाह में मुझे शर्मिंदगी महसूस होगी, मैं जालिम और जाबिर ठहराऊंगा। लेकिन अगर आज ढेर से मैं आपकी इस्लाह करके जाता हूँ, कल क़यामत में अपने सर को फख्र के साथ रब की बारगाह में अर्ज करके कह दूंगा, मौला मैं तो तेरा पैगाम लेकर के गया था, मैंने तो तेरा कुरान सुनाया था, मैंने तो तेरी हदीस इनको सुनाई थी, मैंने सुनाने का काम किया था, मानना ना मानना इनका काम है, मैंने तो पैगाम दे दिया था, कबूल करना इनका काम। हाँ अल्लाह बेशक या रसूलुल्लाह या गौस जिंदाबाद अल्लाहु अकबर। तो मामला यही नहीं रुकेगा, आगे बढ़ेगा। हाल ये होगा तो ये बातें जो हैं बुनियादी बातें हैं। वहां पे फरमाया गया, जापान के अंदर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के कौल को नकल किया जाता है। अखलाकियात, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि जिसके अंदर अखलाक नहीं, उसके अंदर तालीम नहीं, उसका दीन मुकम्मल नहीं। और हजरत अली आगे इरशाद फरमाते हैं कि जिसके पास तालीम नहीं, उसका कोई मुस्तकबिल नहीं। मेरी बातें सुन लेना आप। जी जी हजरत अली फरमाते हैं जिसके पास तालीम नहीं, उसका कोई मुस्तकबिल नहीं। लाचार है जिंदगी से वो तीरे समर, लाचार है जिंदगी से वो तीरे समर। हयात में जिसके कल और इमरोज नहीं, हयात में जिसके कल और इमरोज नहीं। आज मामला ये है कि डॉक्टर इकबाल ने बहुत पहले ये चोट हमें लगाई थी, और राहत इंदौरी साहब ने एक बात कही है कि लगेगी आग तो घर आएंगे कहीं जद में, लगेगी आग तो घर आएंगे कई जद में। यहाँ सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है, यहाँ हम ही रहने वाले नहीं हैं, हम ही बसने वाले नहीं हैं। जब आग लगती है तो ना वो खेत को देखती है, ना खलियान को देखती है, ना अमीर को देखती है, ना गरीब को देखती है। और वो आग आज हमारे मुआशरे के अंदर लगी हुई है, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, सबकी सोच बुलंद हो चुकी है, सबके अंदर यही चीज़ पैदा हो चुकी है कि मुझे उसकी बराबरी करनी है, मुझे उसकी बराबरी करनी है। लेकिन हमने कभी अपने बच्चों को ये नहीं सिखाया, ए बेटा कभी तुम्हें कुरान की भी बराबरी करनी है, ए बेटा कभी तुम्हें इल्म दीन आलिम की भी बराबरी करनी है। अगर हमारे महल्ले में नमाजी है, हमने बेटे को कभी ये नहीं सिखाया, ए बेटे तुम्हें उस नमाजी की बराबरी करनी है। अगर हमारे महल्ले में कोई सदका करने वाला है, हम अपने बच्चों को तालीम नहीं देते, ए बेटे तुम्हें उस सदका करने वाले की बराबरी करनी है। अगर हमारे महल्ले में कोई बच्चा इल्म दीन हासिल कर रहा है, हम अपने बच्चे को तालीम नहीं देते, ए बेटा तुम्हें इल्म दीन की बराबरी करनी है। अगर किसी का बेटा आलिम दीन हो गया, हमने आलिम दीन की बराबरी बेटे को नहीं सिखाई। अगर किसी का बच्चा हाफिज कुरान हो गया, हमने हाफिज कुरान की बराबरी उसको नहीं सिखाई। अगर किसी का बच्चा 5 वक्त का नमाजी हो गया, हमने बच्चे को नमाजी की बराबरी नहीं सिखाई। अगर किसी ने हज कर लिया है, हमने हज के अपने अंदर बराबरी पैदा नहीं फरमाई। अगर कोई ज़कात देने वाला है, हमने ज़कात की बराबरी अपने अंदर नहीं पैदा फरमाई, ना हमने उसकी तालीम दी है। हम तो अपने बच्चों को जो दर्स दे रहे हैं, वो कौन सा दर्स दे रहे हैं? ए बेटा जब तुम बड़े होगे तो तुम्हें कारोबार किस तरीके से करना है, तुम्हें दुनिया में कैसे चलना है, तुम्हें कारोबार को कैसे आगे बढ़ाना है, लोगों के दरमियान में जाकर के फ्रॉड कैसे करना है। और यहाँ तक कि माँ बाप के ऊपर ताज्जुब होता है कि बहुत सारे माँ बाप तो अपने बच्चों को ये सिखाते हैं, ए बेटा जब 4 लोगों के अंदर फंस जाओ और तुम्हारी बात जब पकड़ाऊ हो जाए तो तुम वहां से पलटी मार देना, और मारने के बाद ये बहाना करके अपनी बात का खुलासा कर लेना, ताकि इस जरिए से तुम आसानी से निकल जाओ। हाय रे अफसोस, अपने बच्चों को बचपन में ये तालीम हम देते हैं, उसके बाद बच्चों से उम्मीद हम ये कर लगे हैं कि बड़े होकर के बच्चे हमारा अदब करेंगे। जिस बच्चे को बचपन में हमने झूठ बोलना सिखाया था, वो बच्चा हमारा अदब नहीं करेगा, बल्कि लाठी और जूतों से हमारा इस्तकबाल करेगा। जिस बच्चे को मक्कारी हमने सिखाई थी, वो बच्चा हमें घर के अंदर नहीं रखेगा, बल्कि ओल्ड हाउस में छोड़ करके हमें आने वालों में से होगा। जिस बच्चे को हमने मक्कारियां सिखाई थी, वो बच्चा हमारा अदब न करने वालों में से ना होगा। जिस बच्चे को हमने झूठ बोलना सिखाया था, वो बच्चा हमारी ताज़ीम करने वाला ना होगा। जिस बच्चे को हमने नमाज से दूर रखा है, वो बच्चा हमारे वकार को समझने वाला ना होगा।
جس بچے کو ہم نے علم حدیث سے دور رکھا ہے وہ بچہ ہماری تعظیم کرنے والا نہ ہوگا. جس بچے کو ہم نے مسجدوں سے دور رکھا ہے وہ بچہ ہمارے مقام کو سمجھنے والا نہ ہوگا. جس بچے کو فجر کے بعد ہم نے سونے کا عادی بنا دیا ہے وہ بچہ ہمارے مستقبل کی خیر خواہی کو سمجھنے والا نہ ہوگا. جس بچے کو فجر کے اندر ہم نے سلایا ہے وہ بچہ ہماری خدمت کرنے والوں میں سے نہ ہوگا. جس بچے کو ہم نے اپنے مستقبل کے لیے اس کو پس پشت کر دیا ہے وہ بچہ زندگی میں آگے بڑھنے والوں میں سے نہ ہوگا. جس